الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله الطيبين والطاهرين وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وقال في شان حبيبه الكريم عليه تحية والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد طب القلوب والدوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار والضيائها وآلہ وصحبہ دائما ابدا سرمدا. سرپرست اجلاس، انتہائی محترم محتشم مکرم حضرات مشائخ اعظام، علماء ذوی الاحترام، قائدین ملت، مداحان مصطفیٰ جان رحمت، فرزندان توحید، غلامان مصطفیٰ جان رحمت، عفت مآب، پردہ نشین خواتین ملت، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ فضل و کرم اور حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نالین پاک کا تصدق، جن کی برکتوں اور عنایتوں سے ہم تمام تاریخی شہر بیجاپور میں اولیاء اللہ کے شہر بیجاپور میں، صوفیاء کرام کے شہر بیجاپور میں عظیم الشان تاریخ ساز تحفظ ناموس رسالت کانفرنس میں شرکت کی سعادت سے بہرہ مند ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے مجتمع ہونے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی چوکھٹ سے بٹنے والی خیرات کا خصوصی حصہ ہم سب کو عطا فرمائے. میں جماعت اہل سنت کرناٹکا شاخ ضلع بیجاپور کے صدر و اراکین، کارکنان، وابستگان، الہاشمی یوتھ ونگ کو، اہل سنت ویمنس ونگ کو، جامعہ فاطمہ زہرا البتول کے طالبات معلمات کو، جامعہ ہاشم پیر کے تمام طلباء کو اور جمیع نوجوانوں کو ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں، جن کی دن و رات کی محنتوں سے یہ عظیم الشان کانفرنس منصع شعود میں آئی ہے. ابھی گزشتہ ہفتہ بہت بڑے پیمانے پر کولار کی سرزمین پر 2 روزہ عظیم الشان سنی اجتماع منعقد ہوا. 8 فروری کا اجتماع خواتین کے لیے مختص تھا،
जिसमें हज़ारों की तादाद में ख़वातीन इस्लाम, हमारी बेटियां बहनें शिरकत की सआदत से सरफराज रही। दूसरे दिन यानी 9 फरवरी को बहुत बड़े पैमाने पर आप हजरात के लिए सुन्नी इज्तिमा मुनक्किद हुआ, जिसमें हज़ारों की तादाद में फर्जंदान तौहीद ने शिरकत करके जमात अहले सुन्नत से अपनी वाबस्तगी, अपनी मोहब्बत और अपनी उनसियत का बैन सबूत पेश किया। 8 दिन के बाद यानी आज हम वादी नूर दरबार स्कूल ग्राउंड में तहफ़्फ़ुज़े नामूसे रिसालत कॉन्फ्रेंस में शरीक हैं। आप तमाम की तशरीफ़ आवरी, आप तमाम की शिरकत आज की इस अज़ीम शान कॉन्फ्रेंस में बड़ी अहमियत रखती है। मैं मुख्तसरन चंद मारूज़ात आज की कॉन्फ्रेंस के इनेकाद के गर्ज़ व गायत के हवाले से आप हज़रात के गोश गुजार करना चाहूँगा। आपको पता है कि हमारे यहाँ 2 तरह के फितने हैं। एक फितना खारजी फितना है और एक दाखिली फितना है। आलम इस्लाम 1400 सालों से इन 2 फितनों का शिकार है। खारजी फितना यहूद व नसारा दुश्मनाने दीन, आदाए दीन का फितना है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हयात ज़ाहिरी में बड़े पैमाने पर यहूद व नसारा बरसरे पैकार रहे। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी और बेअदबी करते रहे। वही एक दाखिली फितना था जिसे मुनाफिकीन का फितना कहा जाता है। आप हजरात पढ़े लिखे हैं, बहुत ही संजीदा हैं, बहुत ही जिम्मेदार हैं। बड़ी तादाद में खवातीन तशरीफ लाई हैं। खवातीन की शिरकत, नौजवानों की शिरकत हजारों की तादाद में। मैं तवज्जो का तालिब हूं। दाखिली फितना उन लोगों का फितना था जो मस्जिद नबवी में सफ़े अव्वल में बैठा करते थे, जिनके सर पर टोपी हुआ करती थी, अमामा हुआ करता था, दाढ़ी हुआ करती थी और वो हाथ में मिसवाक भी रखते थे और सिहाबा के साथ बैठे रहते थे। ज़ाहिरी तौर पर उन्हें सिहाबी समझा जाता था, मगर वो सिहाबी नहीं थे। अंदर से एक आप कह सकते हैं कि वो मुनाफिक थे। अंदर से वो अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मन थे। उनका ज़ाहिर कुछ था, बातिन कुछ था। मुझसे कबल आपने हाफिज गुलाम हुसैन सल्लमहु से उनके खिताब के दौरान मैं ऑनलाइन देख रहा था, जब मैं सफर से बीजापुर पहुंच रहा था, उन्होंने कुरानी आयात और अहादीस की रोशनी में बहुत सारी बातें आप तक पहुंचाई। मैं बताना ये चाह रहा हूं कि इस्लाम के लिबास में, मुसलमानों के लिबास में, दाढ़ी टोपी के साथ, अमामे के साथ बाज़ाब्ता तौर पर मुनाफिकीन हुज़ूर अलैहिस्सलाम की हयात ज़ाहिरी में मौजूद थे। मुनाफिकीन कैसे कैसे फितने बपा करते रहे आपको पता है। वक्त दामनगीर है, मैं आपकी तवज्जो बड़ी मोहब्बत के साथ चाहता हूं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की शान में उनका काम गुस्ताखी और बेअदबी करना था। उनमें एक बहुत मशहूर मारूफ शख्स गुजरा, रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला इब्ने उबई। उसकी मईयत में उसके साथ एक जमात भी तश्कील पाई थी। वो मस्जिद ज़रार में बैठ करके हुज़ूर अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिशें करते थे, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी बेअदबी करते थे। ये तफसीलात हुज़ूर अलैहिस्सलाम की हयात ज़ाहिरी की हमारे आपके सामने हैं। फिर उसके बाद ये फितने सर उठाते रहे और 14 सदियों से जिन फितनों 1400 सालों से जिन फितनों से हम आप दो चार हैं, उन फितनों के पीछे याद रखिए यहूदी हैं, उन फितनों के पीछे नसारा हैं। इधर 100-150 सालों में बाज़ाब्ता तौर पर बहुत सारे फिरके वजूद में आए, बहुत सारे फिरके बने, बहुत सारे मुसलमानों के नाम पर तफरके डाले गए। आप हजरात इससे भी अच्छी तरह वाकिफ हैं। अल्हम्दुलिल्लाह
14 सदियां गुजर गई हैं, हम अहले सुन्नत व जमात, कल भी अहले सुन्नत व जमात थे, आज भी अहले सुन्नत व जमात हैं, क़यामत तक अहले सुन्नत व जमात रहेंगे। इसलिए कि इस जमात का बानी व बानी कोई मौलाना, कोई पीर, कोई मौलवी नहीं है। जिस दिन अल्लाह के रसूल ने अपने नबी और रसूल होने का ऐलान फरमाया, उसी दिन इस मुबारक जमात की बुनियाद पड़ी। हम अपनी किस्मत पे रश्क करते हैं, नाज करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अहले सुन्नत व जमात में पैदा फरमाया, उस मुबारक जमात में पैदा फरमाया जिस मुबारक जमात में अल्लाह ताला ने गौसे आजम को पैदा फरमाया, गरीब नवाज को पैदा फरमाया, बंदा नवाज को पैदा फरमाया, हाशिम पीर को पैदा फरमाया, हमजा हुसैनी को पैदा फरमाया, अब्दुल रज़ाक कादरी को पैदा फरमाया, ख्वाजा अमीन को पैदा फरमाया। हम अल्लाह का शुक्र बजा लाते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें इन औलिया अल्लाह की मुकद्दस जमात में पैदा फरमाया है। आपको नाज है कि नहीं? बोलिए जरा, हाथ उठा करके बोलिए दोनों, सब मिलकर के मेरे साथ बोले अल्हम्दुलिल्लाह। जरा बुलंद आवाज से कहिए अल्हम्दुलिल्लाह। हम अल्लाह का शुक्र बजा लाते। अफसोस इस बात पर होता है कि मुसलमानों को लड़ाया जा रहा है, मुसलमानों में तफरका डाला जा रहा है, मुसलमानों में इंतशार, इफ्तिराक पैदा किया जा रहा है। आपको मालूम होना चाहिए, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूं कि हम दोनों फितनों का मुकाबला कर रहे हैं। खारजी फितने का भी मुकाबला, दाखिली फितने का भी मुकाबला। ये 14 सदियों से सिलसिला चल रहा है। आज भी 2025 में भी यहूदो नसारा के सपोर्ट पर बाज़ाब्ता तौर पर बनाम मुसलमानों को लड़ाने की साजिश की जा रही है। कुरान के नाम पर, हदीस के नाम पर, और ताज्जुब की बात यह होती है अकीदा तौहीद के नाम पर, अकीदा तौहीद के नाम पर मुसलमानों को लड़ाने की साजिश, अकीदा रिसालत के नाम पर मुसलमानों को लड़ाने की साजिश। अकीदा तौहीद की, अकीदा रिसालत की, अकीदा आखिरत की ऐसी तौज़ीह तशरीह की जा रही है, उस तौज़ीह तशरीह को सुन करके बड़े पैमाने पर मुस्लिम नौजवानों में गुमराही फैल रही है। हमारे दरमियान मेहमान खुसूसी हजरत मौलाना अहमद नक्शबंदी तशरीफ ला रहे हैं। मोहतरमुल मकाम पीर तरीक़त शाह अफजलुद्दीन जुनैदी उर्फ सिराज बाबा सज्जादा नशीन बारगाहे शेख दकन तशरीफ ला रहे हैं। मैं हजरत वाला का, उलमाए किराम का खैर मकदम करता हूँ। हमारे दरमियान उलमाए किराम भी तशरीफ लाए हैं, मैं उलमाए किराम का भी खैर मकदम करता हूँ। अहलन सहलन मरहबा, आप तशरीफ लाए। हमारी दावत पर, हमारी गुजारिश पर आप हज़रात इत्मीनान और सुकून से बैठिए। अकीदा तौहीद के नाम पर और अकीदा रिसालत के नाम पर, अकीदा आखिरत के नाम पर अलग अलग तौज़ीह तशरीह तफसीर बयान की जा रही है। वो आयतें जो बुतों के रद में नाजिल हुई, उन आयतों को उठा करके अल्लाह के रसूल की जात पर चस्पान किए जा रहे हैं। वो आयतें जो बुतों की तरदीद में नाजिल हुई, उन आयतों को औलिया अल्लाह पर चस्पान किया जा रहा है। बहुत ही साजिश के तहत, प्लानिंग के साथ उम्मत मोहम्मदिया में तफरके पैदा किए जा रहे हैं। मैं आपकी तवज्जो चाहूंगा इस अमर के हवाले से कि आज आलमी सतह पर इस्लाम बड़े नाजुक मराइल से गुजर रहा है। आपको पता है अहले फलस्तीन, अहले गजा किन कर्बनाक हालात से गुजर रहे हैं। आप अच्छी तरह जानते हैं बिलाद इस्लामिया के हालात कैसे। आपको पता है हमारे मुल्क में भी हालात नागुफ्ता भी हैं। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, गुजरात से लेकर आसाम और बंगाल तक, हम हर तरफ नफरत का माहौल देखते हैं। और हमारे मुल्क में भी आए दिन हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इज्जत पर, आपके नामूस पर हमला किया जा रहा है। ये तबका खारजी तबका है, यानी जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। वो लोग आए दिन कुछ ना कुछ शरारत हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में करते रहते हैं। आपको पता है कई किस्म के पाखंडी
خواہ وہ شمال کے ہوں خواہ وہ جنوب کے ہوں، بڑے پیمانے پر وہ حضور علیہ السلام کی شان میں، حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں گستاخی اور بے ادبی کرتے رہے ہیں۔ یہ سلسلہ جاری ہے۔ ہم آپ پورے ملک میں سراپا احتجاج ہو جاتے ہیں، ہم لوگ سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، مگر حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی کرے، کوئی بے ادبی کرے، ہمیں برداشت نہیں ہے۔ ہم تن من دھن سے اللہ کے رسول علیہ السلام کے نام پر، آپ کے ناموس پر، آپ کی عزت پر قربان ہونے کا جذبہ رکھتے ہیں۔ مسلمانوں کا بچہ بچہ، ہر بیٹا ہر بیٹی یہ جذبہ رکھتے ہیں کہ ہم حضور علیہ السلام کے ناموس پر قربان ہو جائیں۔ ہمیں گالی اگر کوئی دے برداشت ہے، ہمیں برا بھلا کوئی کہے برداشت ہے، مگر حضور کی شان میں کوئی گستاخی بے ادبی کرے ہمیں برداشت، بولیے میرے ساتھ، ہمیں برداشت، بلند آواز سے کہیے ہمیں برداشت نہیں ہے۔ افسوس اس بات پر ہے کہ وطن عزیز میں جہاں ایک طرف ہم لوگ اتحاد بین المسلمین کی کوشش کرتے ہیں، ہم لوگ اتحاد بین اہل سنت والجماعہ کی کوشش کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہمیں متحد رہنا چاہیے، ہمارا اللہ ایک، ہمارا رسول ایک، ہمارا قبلہ ایک، ہماری کتاب ایک، ہمارا قرآن ایک، ہمارا کلمہ ایک طرف تو ہم اتحاد کی بات کرتے ہیں، دوسری جانب یہ کوشش کی جاتی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی بے ادبی کر کے اس اچھے سے ماحول کو خراب کیا جائے، سارے مل کر کے ہیں تو یہ اتحاد کی فضا کو خراب کیا جائے، توڑا جائے، برباد کیا جائے، اس کی فکر کیا کرتے ہیں لوگ۔ اس سلسلے میں بہت ہی زیادہ سرگرم ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ فتنہ اس طرح بیجاپور میں اٹھایا گیا، معاذ اللہ استغفر اللہ۔ ایک پروگرام ہوتا ہے، اس پروگرام میں خواتین کو، مردوں کو جمع کیا جاتا ہے، بلایا جاتا ہے توحید کے نام پر، بلایا جاتا ہے قرآن کے نام پر، بلایا جاتا ہے حدیث کے نام پر۔ آپ افسوس کریں گے، قرآن و حدیث کے نام پر بلا کر، دین کے نام پر بلا کر یہ کہا جاتا ہے معاذ اللہ استغفر اللہ، حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ کا نور نہیں ہے۔ آپ مانتے ہیں اس بات کو؟ سب مل کر بولیے۔ یہ بولی ان کی ہے جو قرآن اور حدیث کے نام پر بلا کر کے پروگرام کر رہے ہیں۔ حضور کے علم غیب کا انکار، حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حیات بعد الممات یعنی حیات النبی کا انکار، میلاد النبی کا مذاق، غوث اعظم کی شان میں گستاخی، اللہ والوں کی شان میں گستاخی، علماء اہل سنت کی شان میں گستاخی، اس طرح کے حالات پیدا کیے گئے اور یہ ذہن بنایا گیا معاذ اللہ استغفر اللہ کہ زیادہ حضور علیہ السلام کی شان اگر بیان کرو گے تو اس میں عقیدہ توحید میں فرق آئے گا، شرک کرنے کا شائبہ پیدا ہوگا، شرک کا شک پیدا ہو جائے گا۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گا وہ تمہارا اپنا عقیدہ ہوگا، تمہیں تمہارا عقیدہ مبارک۔ ہم عقیدہ توحید کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ جس قدر محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان اور عظمت بیان کی جائے گی، اسی قدر عقیدہ توحید مضبوط ہوتا چلا جائے گا۔ اس لیے کہ ہم لوگ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو نہ خدا مانتے ہیں، نہ خدا کی ذات میں شریک ٹھہراتے ہیں، نہ خدا کے صفات میں شریک ٹھہراتے ہیں۔ ہم تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو محمد رسول اللہ کہتے ہیں۔ آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں، آپ حبیب اللہ ہیں، نبی اللہ ہیں۔ آپ کے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ کا عطا کیا ہوا ہے، جو کچھ آپ کے پاس شان عظمت ہے، فضائل ہیں، خصائل ہیں، شمائل ہیں، معجزات ہیں، اے مدینے کے تاجدار آپ کے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے۔ جب یہ بات ہم کہتے ہیں تو بات ختم ہو گئی، بات ختم ہو گئی۔ نوجوانوں کے ذہنوں کو خراب کیوں کیا جا رہا ہے؟ اللہ وحدہ ہے، لا شریک ہے، لم یلد ہے ولم یولد ہے۔
اس کی شان عظمت بے مثال ہے. کوئی بھی اس امر کو پسند نہیں کرتا، لیکن غیر ضروری طور پر مسلمانوں کو بدنام کرنے کی سازش، تفرقہ ڈالنے کی سازش، اس طرح کی گستاخیاں، بے ادبیاں کی جا رہی ہیں. یہ داخلی فتنہ ہے. اس فتنے سے لڑنا کبھی کبھار مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ آنے والا ہمارے بھائیوں کی شکل میں ہے، آنے والا داڑھی ٹوپی کے ساتھ ہے، آنے والا امامے کے ساتھ ہے، آنے والا مسواک کے ساتھ ہے، تسبیح کے ساتھ ہے، آنے والا داڑھی ٹوپی کے ساتھ قرآن حدیث کی بات کرنے والا ہے. یہ بہت ہی بڑے پیمانے پر چیلنج ہو جاتا ہے. افسوس اس بات پر ہے کہ ایک طرف تو اتحاد کی بات کی جاتی ہے اور دوسری جانب اتحاد کو ختم کرنے کے لیے سازشیں ہوتی ہیں. آج کا یہ عظیم الشان اجلاس اسی مقصد کے تئیں ہے کہ بیجاپور میں بحمدہ تعالی غلامان مصطفیٰ ہزاروں کی تعداد میں رہتے بستے ہیں. بڑی تعداد میں ہماری خواتین ہیں. یہ اللہ والوں کا شہر ہے، اولیاء کا شہر ہے. یہاں اس طرح کے فتنے نہیں چلیں گے. میں اپنا پیغام ان لوگوں تک بھی پہنچانا چاہتا ہوں کہ اگر اس طرح کی حرکت دوبارہ کی گئی، اس طرح کی حرکت دوبارہ کی گئی تو اس کا بڑا خطرناک انجام ہوگا. ہم تقریر یا مناظرہ نہیں کریں گے، ہم ڈائریکٹ مباہلہ کریں گے. ہم ڈائریکٹ مباہلہ کریں گے. دودھ کا دودھ، پانی کا پانی الگ ہو. بہت سالوں پہلے، یعنی 25 سال پہلے بھی ہم نے مباہلے کا چیلنج کیا تھا. آج تک اسے کسی نے ایکسپٹ نہیں کیا. ہم یہ نہیں کہتے کہ تم کیا ہو، کیسے ہو، کس طرح سے ہو. ہمارا دیش آزاد ہے، سیکولر کنٹری ہے. سب کو اپنے اپنے مذہب کے مطابق، اپنے اپنے مسلک کے مطابق جینے مرنے کی گنجائش ہے، اجازت ہے. ہم یہی کہیں گے کہ ہمیں چھیڑو مت. ہمیں اگر چھیڑو گے تو یہ تو ایک جلدی میں منائی گئی کانفرنس ہے. بالکل حضرت 4-5 دنوں کے اندر، میں سمجھتا ہوں کہ 8 دن کے اندر اندر اس کی تیاری ہوئی ہے. یہ بہت ہی جلدی میں منائی ہوئی کانفرنس ہے. اگر دوبارہ اس طرح کی حرکت ہوگی تو بہت بڑے پیمانے پہ ہر طرح سے کارروائی کی جائے گی. میں بہت محبت سے کہہ رہا ہوں، اپنائیت سے کہہ رہا ہوں، ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. امید ہے کہ آپ توجہ کریں گے اور اپنے اتحاد اہل سنت کو مضبوط کریں گے. انشاءاللہ کریں گے نا؟ انشاءاللہ. آپ کو ناز ہے اپنے سنی ہونے پر؟ ذرا بلند آواز سے کہیے الحمدللہ. دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہیے الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ. اللہ آپ کو شاد آباد سلامت رکھے. میں وقت زیادہ لیے بغیر ہمارے درمیان ہمارے مہمان خصوصی تشریف لائے ہیں. میں ناظم اجلاس سے گزارش کرتا ہوں کہ فوری طور پر سرپرست اجلاس کے دست مبارک سے آئے ہوئے ہمارے دونوں مہمانوں کی گلپوشی کی جائے. آپ تشریف لائیے، گلپوشی کرتے رہیے. میں مائک پر ہوں، آپ دونوں مہمانوں کی گلپوشی کریں. ہمارے سرپرست اجلاس برادر مکرم حضرت سید شاہ معین الدین حسینی ہاشمی دامت برکاتہم کے دست مبارک سے آئے ہوئے ہمارے دونوں مہمانوں کی گلپوشی کی جائے گی. میں چاہوں گا کہ دونوں مہمانوں کی گلپوشی پہلے حضرت سراج بابا ہمارے درمیان تشریف فرما ہیں. میں گزارش کرتا ہوں کہ سراج بابا کی گلپوشی کی جائے. پھر اس کے بعد خطیب ہندوستان اس وقت صرف ہندوستانی سطح پر نہیں بلکہ عالمی سطح پر جس نے اپنی خطابت کا ڈنکا بجایا ہے، جن کی خطابت کو بڑی شہرت حاصل ہے، آج وہ ہمارے درمیان تشریف لائے ہیں. میں نے کہا تھا کہ یہ اہل سنت و جماعت کے وہ عظیم خطیب ہیں جو دوائی گولی دے کر بیماروں کا علاج کرنا بھی جانتے ہیں اور ضرورت پڑے تو بہترین آپریشن اور سرجری بھی کرتے ہیں. تالیاں نہیں بھائی، نعرہ تکبیر. نعرہ لگاؤ بھائی، نعرہ لگاؤ. یہاں رہے ایک منٹ، درمیان میں سے کوئی اٹھ کے ایک بلند نعرہ بلند کرے. کوئی دونوں ہاتھوں کو بلند کیجئے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. سب میرے ساتھ مل کر کے سب مل کر کے میرے ساتھ لگائیے نعرہ یا علی.
सब मिल करके मेरे साथ कहिए नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। ऐसे नहीं, दरबार स्कूल से यह सदा बुलंद हो और बारगाह रिसालत में हदिये के तौर पर पहुंच जाए। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। नारे हैदरी, या अली या अली, नारे हैदरी, या अली या अली। तहफ्फुज़े नामूसे रिसालत जिंदा- कॉन्फ्रेंस, जिंदाबाद तहफ्फुज़े नामूसे रिसालत कॉन्फ्रेंस, जिंदाबाद जिंदाबाद अहले सुन्नत, जिंदाबाद जिंदाबाद अहले सुन्नत, जिंदाबाद जिंदाबाद खतीब हिंदुस्तान। जिंदाबाद जिंदाबाद। आप इत्मीनान से बैठिए, हजरत वाला हैं, आप हैं, खिताब समाप्त करेंगे इंशाअल्लाह। मैं लेटेस्ट न्यूज अपडेट्स के लिए YouTube एक्सप्रेस को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकॉन को भी क्लिक कीजिए, साथ ही साथ लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिए।